बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अहबाब। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिल सकें। सवाल ये पूछा गया कि क्या खलाई मखलूक के वजूद के इम्कान है और खलाई वजूद के इम्कान के बारे में इस्लाम क्या कहता है। बिलाशुबा ये कायनात बहुत वसी व अरीज़ है। इसमें आए रोज़ नित नई मखलूक़ात का इजाफ़ा भी हो रहा है। कुरान मजीद ने जा बजा कायनात की वसअत और इसमें इजाफ़े का तज़किरा किया है। इरशाद बारी ताला है, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जो आसमानों और ज़मीन की तमाम वसअतों का पैदा फरमाने वाला है। फ़रिश्तों को जो दो दो और तीन तीन और चार चार परों वाले हैं कासिद बनाने वाला है और तख्लीक में जिस कदर चाहता है इजाफ़ा और तौसी फरमाता रहता है। बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। बात अगर की जाए खलाई मखलूक के हवाले से तो खलाई मखलूक है क्या और खलाई मखलूक का वजूद मुमकिन है। कौन सी ऐसी दरियाफ्त है जिसने साइंसदानों को चौंका दिया। होशियार खबरदार, खलाई मखलूक का वजूद मुमकिन है। बचपन से फिल्मों में देखा, कहानियों में पढ़ा, खलाई मखलूक ज़मीन से बाहर दीगर सियारों में बसती है और हम इंसानों से बिल्कुल मुख्तलिफ है। अब तक तो ये बातें किस्सा कहानियाँ ही लगती थीं, लेकिन हाल ही में साइंसदानों ने इंकशाफ किया है कि एलियंस खला के तारीक तरीन हिस्सों में मौजूद हैं और बज़ाहिर उनका गुजारा यूरेनियम जैसे जहरीले ताबकारी मवाद पर है। साइंसदानों को हाल ही में जनूबी अफ्रीका की एक गोल्ड माइन से 12.8 किलोमीटर ज़ेर समंदर गहराई में एक जरसूमा मिला है जो यूरेनियम पर जिंदा था। इसी तहकीक का दायरा वसी करते हुए साइंस के शोबे की मोतबर तरीन रॉयल सोसाइटी इस नतीजे पर पहुंची है कि खला में मौजूद पेचीदा तरीन कहकशाओं और तारीक सियारों पर एलियंस का गुजर बसर भी इसी तरह मुमकिन होता होगा। यानी खला के वो हिस्से जिनके बारे में साइंसदान ये समझ बैठे थे कि इंतहाई जहरीली गैसेज और मादों की मौजूदगी के बायस वहाँ ज़िंदगी का इम्कान नहीं, हालिया दरियाफ्त ने यह तासुर गलत करार दे दिया है। इसलिए एलियंस पर मबनी वो सारी फिल्में जिन्हें हम आज तक सिर्फ फर्जी कहानियाँ समझते आए थे, हकीकत भी हो सकती हैं। कुछ लोग समझते हैं कि इस कायनात में सिर्फ ज़मीन ही एक स्यारा है जिस पर ज़िंदगी अपनी पूरी आबोताब से जारी व सारी है। कायनात तो एक तरफ हमारे सोलर सिस्टम के मुतल्लिक लोगों की मालूमात इतनी महदूद हैं कि शायद 6000 साल कबल के मिस्रियों की मालूमात आज के गरीब मुल्कों के लोगों की निस्बत कहीं ज़्यादा होंगी। चंद माह पहले एक दोस्त से दरियाफ्त किया कि रात में सितारे क्यों चमकते हैं। मौसूफ फरमाने लगे कि जब सूरज की रोशनी उन पर पड़ती है तो ये चमकने लगते हैं। मुझे मुस्कुराता हुआ देखकर बिदकी और कहने लगे कि अच्छा तुम बताओ क्या वजह है। जब मैंने उन्हें बताया कि तमाम चमकने वाले सितारे दरअसल सूरज हैं जिनकी तादाद अरबों में है और रोशनी इनकी अपनी है, तो उस दोस्त को बड़ा तअज्जुब हुआ। कुछ देर खामोश रहने के बाद कहने लगे, शुक्र है तुमने ये बात बता दी, वरना हम मरने तक वही समझते रहते। असल जो मामला है खलाई मखलूक की बात हम कर रहे थे, खलाई मखलूक और इस्लाम के कंसेप्ट के हवाले से। तो जैसा कि पहले हमने आयत में ज़िक्र किया, अब दोबारा से एक और आयत का अगर हम हवाला दें तो उस आयत का हवाला भी यही है। पहले आयत सूरतुल फातिर की आयत का हवाला दिया, अब सूरतुल ज़ारियात की आयत का हवाला है, वस्समाई बनैनाहा बेइदिन वइन्ना लमूसिऊन। और आसमानी कायनात को हमने बड़ी कुव्वत के ज़रिए से बनाया और यकीनन हम इस कायनात को वुसअत और फैलाव देते जा रहे हैं। वयख्लुकु मा ला तालमून, और वो ऐसी मखलूक़ात को पैदा फरमाता जा रहा है जिसे तुम नहीं जानते। यानी ऐसी मखलूक़ात, ये सूरत अन-नहल की आयत है, ऐसी मखलूक़ात को पैदा फरमाता है जिन्हें तुम नहीं जानते। तो इस बात से भी ये बात तो साबित हो सकती है, इस बात का भी तस्वुर किया जा सकता है। फिर फरमाया दूसरे कुर्रात, सियारों और कहकशाओं में किसी जिंदा मखलूक का वजूद इंसान के लिए सदियों पुराना सवाल है। ज़माना कदीम से ही इंसान इसके जवाब की तलाश में रहा है, लेकिन अभी तक इसका हतमी जवाब हासिल नहीं कर सका। कुरान मजीद की बाज़ ताबीरात में आसमान में दूसरी मखलूक़ात की मौजूदगी की तरफ इशारा किया गया है। मसलन इरशाद रब्बानी है और उसकी निशानियों में से आसमानों और ज़मीनों की पैदाइश है और उन चलने वाले जानदारों का पैदा करना भी है जो उसने उनमें फैला दिए हैं, और वो उनके जमा करने पर भी जब चाहेगा बड़ा कादिर है। दूसरे मकाम पर फरमाया, और जो कुछ आसमानों में और जो कुछ ज़मीन में है, जुमला जानदार और फरिश्ते अल्लाह ही को सजदा करते हैं
اور وہ ذرا بھی غرور و تکبر نہیں کرتے۔ قرآن مجید میں عالمین کا لفظ 61 بار آیا ہے، جو زمین اور ہمارے نظام شمسی کے علاوہ دیگر نظاموں اور ان میں مخلوقات کی موجودگی کا احتمال رکھتا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کی پرورش کرنے والا ہے۔ یہ سورۃ الفاتحہ کی پہلی آیت ہے۔ درج بالا آیات جو ہیں وہ خلا اور دیگر سیاروں پر مختلف قسم کی مخلوقات کے موجود ہونے پر دلالت کرتی ہیں، اگرچہ ابھی تک سائنسدانوں نے قطعی طور پر اس سلسلے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا اور اجمالی طور پر اس کے امکانات ظاہر کیے ہیں، تاہم قرآن مجید نے واضح طور پر اس حقیقت کو بیان کیا ہے کہ آسمانوں میں بھی زندہ چلنے والی مخلوقات موجود ہیں۔ تاہم یہ بات ذہن نشین رہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو احسن تقویم بنایا اور اس کے سر پر اشرف المخلوقات کا تاج سجایا ہے۔ یہ دعویٰ کہ کائنات میں انسان سے بھی ذہین مخلوقات موجود ہیں سراسر وہم ہے۔ کوئی بھی مخلوق انسان کے درجے کو نہیں پہنچ سکتی۔ اب اگر بات کی جائے خلائی مخلوق کے اجسام کے حوالے سے، خلائی مخلوق کس جسامت کی ہو سکتی ہے، کس جسامت کی حامل ہے، اس حوالے سے اگر بات کی جائے تو کائنات میں کئی پراسرار راز چھپے ہیں جن سے پردہ اٹھانا ناممکن ہے۔ خلائی مخلوق یعنی ایلین ہیں یا نہیں، یہ تو کوئی وثوق سے نہیں کہہ سکتا، لیکن اس حوالے سے کئی ہالی ووڈ فلمیں بنی ہیں اور ان میں مختلف اشکال کے ایلین دکھائے گئے ہیں۔ تاہم اصل خلائی مخلوق کا وجود کیسا ہوگا، حقیقت میں وہ کس طرح کے خد و خال کے مالک ہیں، اس بارے میں کوئی حتمی نظریہ موجود نہیں۔ حال ہی میں فرگ سمپسن نامی ایک سائنسدان نے یہ انکشاف کیا ہے کہ ایلین یا دیگر سیاروں کی مخلوقات کا اگر وجود ہوا تو وہ تقریباً ریچھ کی جسامت کے بارے میں ہوں گے اور ان کا وزن لگ بھگ 300 کلو گرام ہوگا۔ یونیورسٹی آف بارسلونا کے فرگ سمپسن نے اپنے تجزیے میں بتایا کہ ممکنہ طور پر کسی بھی آباد سیارے پر ایلین کی تعداد تقریباً 500 کروڑ ہو سکتی ہے۔ لائیو سائنس کے مطابق ان کی یہ تحقیق بیئس کے اصول پر مبنی ہے۔ یہ دراصل ریاضی کی ایک شاخ ہے جسے بیئسین اسٹیٹسٹکس کا نام بھی دیا جاتا ہے۔ فرگس سمپسن یونیورسٹی آف بارسلونا کے انسٹیٹیوٹ آف کاسموس سائنس پر پوسٹ ڈاکٹورل ریسرچر ہیں۔ انہوں نے اپنی تحقیق میں نادیدہ سیاروں میں مخلوقات کی موجودگی کا اشارہ دیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ان سیاروں میں بسنے والے ایلینز کی جسمانی ساخت اس سے یکسر مختلف ہو سکتی ہے جس کا پہلا تصور کیا گیا تھا۔ انہوں نے اپنے تحقیق میں لکھا کہ توقع ہی ہے کہ زمین کے جیسے سیارے کی دریافت سے نظام شمسی سے باہر زندگی کی دریافت کا بہت بڑا موقع فراہم ہوا ہوگا۔ ایلینز اور خلائی مخلوق کے بارے میں جیسا کہ پہلے بات کی کہ قرآن و حدیث کے ذریعے جو رہنمائی ناسا کو مل رہی ہے، اس کے ذریعے وہ نہایت اعتماد اور یقین کے ساتھ اپنے تحقیقی پروگرام کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، اس نے آسمانوں کی طرح زمین کی قسم کے کئی اجسام بھی بنائے۔ اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کائنات میں زمین کی قسم کے اور بھی اجسام یا اہرام یا سیارے تخلیق کیے ہیں۔ حال ہی میں امریکہ کے رانڈ کارپوریشن نے نہایت طاقتور آلات اور جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے یہ پتہ لگایا ہے کہ فلکی مشاہدات کی بنیاد پر یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ زمین جس کے کشا میں واقع ہے، صرف اس کے اندر 60 کروڑ ایسے سیارے پائے جاتے ہیں جن کے طبعی حالات ہماری زمین سے بہت کچھ ملتے جلتے ہیں، اور اس بات کا امکان ہے کہ ان سیاروں کے اندر بھی جاندار مخلوقات آباد ہوں۔ دوسرے الفاظ میں جس طرح یہ زمینی اپنی موجودات کے لیے فرش اور گہوارہ ہے، اسی طرح کائنات میں اور بھی اہرام یا اجسام ہیں جو اپنی موجودات کے لیے فرش اور گہوارہ ہیں، یعنی یہ کہ اس آیت میں زمین کی قسم کے سماوی اجسام کی موجودگی کا واضح اشارہ موجود ہے، جس سے یہ نتیجہ نکالا جا سکتا ہے کہ ان پر ذی حیات مخلوق موجود ہیں۔ یہ زمین کی قسم کا بالواسطہ مطلب ہے۔ سورہ بنی اسرائیل چیپٹر نمبر 17 آیت نمبر 44 میں کہا گیا ہے کہ ساتوں آسمان اور خوابوں میں ہم سب اس کی تسبیح کرتے ہیں۔ اس آیت مبارکہ کا لفظ من کا استعمال کیا گیا ہے جو اکثر دی عقل یعنی عقل فہم اور صاحب فہم کو کہا جاتا ہے، مخلوق کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس طرح سورۃ الانبیاء چیپٹر نمبر 21 آیت نمبر 4 میں کہا
کہ جو بات آسمان اور زمین میں کہی جاتی ہے میرا پروردگار اسے جانتا ہے اور وہ سننے والا جاننے والا ہے۔ اس آیت میں اس بات کا اشارہ موجود ہے کہ آسمان یعنی سماوی اجسام میں ایسی مخلوقات موجود ہیں جو آپس میں باتیں کرتی ہیں، لہٰذا ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ قرآن مذکورہ بالا حوالہ جات سے یہ بات روز روشن کی طرح ثابت ہوتی ہے کہ قرآن کریم میں ماورائے زمین حیات یعنی سماوی اجسام میں ذی حیات مخلوق بلکہ ذی شعور مخلوق کی موجودگی کی طرف صاف اشارہ ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں مزید تحقیق کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔